बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सलीम अंसारी। आप देख रहे हैं मेरे प्रोग्राम ये क्या हो रहा है। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है अंजुमन तहफ़्फ़ुज़ नस्वां की चेयरमैन, सीनियर सहाफ़ी, एंकर पर्सन, हर दिल समाजी रहनुमा मोहतरमा राहिला भट्टी साहिबा। आइए जानते हैं उनसे ताज़ा तरीन हालात व वाक़यात पर उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। मैडम, आपके बारे में मैं एक शेर कह सकता हूँ कि न जाने रोशनी से कितनी मोहब्बत है मुझे, अपने ही घर जला दिए रोशनी के लिए। बहुत खूब। तो इसके साथ ही मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि कुछ अपने बारे में बताएं। जी, पहले तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपके नेटवर्क के हवाले से कि मेरी बात बहुत सारे लोगों तक जाएगी, इंशाल्लाह बहुत दूर तक जाएगी। चूँकि आज डिजिटल नेटवर्क जो है बहुत देखा जाता है, सुना जाता है, तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी महसूस कर रही हूँ कि हमारी आपकी गुफ्तगू इंशाल्लाह बहुत लोगों तक पहुँचेगी। मैडम, ये बताएं कि इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी, इतनी सारी ज़िम्मेदारियों के साथ आप एक खातून होते हुए किस तरीके से निभाज़ आज़मा होती हैं? एक बहुत ही खूबसूरत बात कहना चाहूँगी। अक्सर लोग कहेंगे कि हमने बहुत बार सुनी है, लेकिन मैं ये चाहूँगी कि आप लोग दिल से सुनिए, इसलिए कि इन तमाम चीज़ों के लिए अल्लाह ताला का करम होना बहुत ज़रूरी है। जब अल्लाह ताला का करम नहीं है तो आप किसी भी तरह से मूव नहीं कर सकते, काम नहीं कर सकते और आगे बढ़ नहीं सकते। तो मैं समझती हूँ कि मुझ पर अल्लाह ताला का खुसूसी करम है कि मैं घर, फैमिली और फील्ड के तमाम मामलात, तमाम जो हमारे मीडियाज़ हैं उस पर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर और एहसन तरीके से काम करूँ। ये लोगों का ख्याल है, मेरा नहीं। मैडम, अंजुमन तहफ़्फ़ुज़ नस्वां, फिर अखबार, फिर आपका अपना 786 न्यूज़ चैनल, इसके अलावा डिफरेंट जो है वो आर्ट्स के हवाले से, सकाफ़त के हवाले से आपकी खिदमात। और मैं जहाँ तक लोगों से मिला हूँ, मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि आप एक जी, बहुत ही चुभती हुई बात आपने कही है। एक खातून होने के नाते मैं समझती हूँ कि मुझे पूरे दिन के 12 घंटे भी कम पड़ते हैं और तकरीबन मैं 17-18 घंटे काम करती हूँ और ये बहुत खुश उसलूबी से सारी चीज़ें होती हैं। अंजुमन तहफ़्फ़ुज़ नस्वां के हवाले से ख़वातीन के इतने अफसोसनाक और इतने दुखी मसाइल आते हैं। कहीं उनके जहेज़ के सामान को रख लिया जाता है, कहीं उन पे तशद्दुद हो रहा होता है, कहीं उनके साथ उनकी जो इन लॉ ससुराल होती है, फैमिलीज़, वो उनके साथ बदतरीन सलूक कर रहे होते हैं। वो कंप्लेंट्स आती हैं, उसको देखना। फिर इसी तरह प्रिंट मीडिया से थोड़ी सा ताल्लुक़ है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के हवाले से हमारी वर्किंग है। फिर सोशल एक्टिविटी में ज़ाहिर है हमें जाना पड़ता है, बहुत सारी चीज़ें हैं जहां हमें मौजूद होना पड़ता है। तो बहुत सारे काम हैं जो हम साथ लेके चल रहे हैं। इसी तरह एक इदारा है पाकिस्तान आर्ट्स एंड कल्चर एंटरटेनमेंट, उसके हवाले से सकाफ़ती सरगर्मियाँ, समाजी सरगर्मियाँ, जैसे कि आप ले लीजिए 14 अगस्त पे हम तकरीबात करते हैं, 23 मार्च पे, 25 दिसंबर पे, फिर ईद मिलादुन नबी और इस तरह के तमाम नेशनल इवेंट्स हम अपने मुल्क के, वतन अज़ीज़ के जितने भी तमाम स्पेशल डेज़ होते हैं, हमारी कोशिश होती है राहिला भट्टी की कि हम बेहतर और एहसन तरीके से वो सर अंजाम दे सकें। मैडम, पिछले दिनों कराची जो है वो बारिशों के ज़द में रहा और हर तरफ तबाहकारियों और एक सैलाबी सूरत हाल रही। इसमें हमारे पाक फ़ौज का अदारा नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी वो दाखिल हुई और उसने नहायत ही खुश उसलूबी के साथ जो है वो कराची के इस नहायत ही संजीदा मसले को देखते हुए उसके हल की तरफ अपनी मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आप बतौर सियासी कारकुन या समाजी कारकुन, क्योंकि जहाँ तक मेरे इल्म में आज तक आपने समाजी खदमात अंजाम दी, आर्ट्स एंड कल्चर के हवाले से, हकूक़ नस्वां के हवाले से, या सोशल मीडिया पे आप जाएँ, अखबारात में जाएँ, चैनल्स में जाएँ, तो राहिला भट्टी जो है ना वो हर दिल अजीज़ के तौर पे जानी पहचानी जाती है। मैडम, मेरा आपसे सवाल ये है कि नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का जो किरदार है, ये एक नया किरदार है, न्यू रोल है जो कराची के लोगों ने देखा है, तो इस पे आप वैसे समाजी कारकुन क्या कहना चाहेंगे? जी, बल्कि मैं पूरे पाकिस्तान की और कराची की नुमाइंदगी करूँगी स्पेशली, और मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि जिस तरह हालिया बारिशों ने कराची को तबाह किया, जिस तरह हमारी एक शहरी हुकूमत थी और उसने अपने फ़राइज़, अपनी ड्यूटीज़, अपनी हुकूमत और अपने फ़राइज़ को उस तरह नहीं निभाया जिस तरह उसको निभाना चाहिए था।
تو کراچی کی پوری عوام NTA کی شکر گزار ہے کہ انہوں نے بروقت جس طرح ہمارے جوانوں نے بروقت کام کیا اور سیلابی صورتحال آپ کو پتہ ہے کراچی میں ہو گئی تھی، اور اب تک اتنا ٹائم گزر جانے کے باوجود آپ دیکھیں کہ کئی علاقوں میں پانی جو ہے ابھی خشک نہیں ہوا، کئی گھروں کی تباہی ابھی تک جو ہے منہ بولتا ثبوت ہے۔ تو جس طرح ہمارے جوانوں نے ایک یونیفارم انہوں نے پہنا ہوا ہے اور اتنا ویٹ ان کے یونیفارم کا ہوتا ہے، جس طرح ہم کہتے ہیں کہ ملک جو ہے پاکستان ہے ہمارا گھر ہے، تو اگر ہمارے گھر میں کچھ ہوگا تو ہم چاہے جتنا ڈریس اپ ہوں فوری ہم اپنے گھر کو کلین اینڈ نیٹ کریں گے۔ تو اس طرح ہمارے افواج پاکستان کے جوانوں نے جو حالیہ بارشیں ہوں یا آپ ماضی میں چلے جائیے یا آپ کرنٹ اور مزید آپ دیکھیے کہ ہر جگہ ہر سطح پہ آپ دیکھیں کہ افواج پاکستان کام کر رہی ہے، اور ہماری جو فوج ہے وہ دنیا کی بہترین افواج میں سے پاکستان کی فوج ہے، اور ہم ہر پاکستانی کو شکر گزار ہونا چاہیے اور اپنے اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ فوج پاکستان سے ہمیں محبت رکھنی چاہیے، ان کے کام کو ہمیں سراہنا چاہیے، ورنہ حکومتی نمائندوں نے تو آپ یہ سمجھیے کہ ایک عام پاکستانی کی بات کروں، ایک عام آدمی کی بات کروں، کراچی سے ہٹ کر جو سندھ میں بارشیں ہوئیں، پنجاب سائڈ پر ہوئیں، آپ یہ دیکھیے KPK میں کیا حال ہوا، تو ہم بہت ہی زیادہ شرمندہ ہیں اپنے حکومتی جو ہمارے ادارے ہیں، بس ان کی ناقص کارروائی اور ناقص ان کے انتظامات تھے، ہر شہری نے بھگتا ہے ان کو۔ میڈم کراچی کا ذکر ہو اور کراچی میں امن و امان کے حوالے سے ہم گفتگو نہ کریں تو یہ ناانصافی ہوگی ہمارے ان شہیدوں کے، ان جوانوں کے ساتھ جنہوں نے کراچی کی روشنی کی بحالی کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ افواج پاکستان رینجرز اور پولیس کے جن جوانوں نے کراچی کی روشنی کو بحال کرنے میں اپنا کردار ادا کیا، اپنے لوگوں کا نذرانہ پیش کیا، آپ اور آپ کا ادارہ ان کو کس طریقے سے خراج تحسین پیش کرتا رہا؟ جی بالکل، راہیلہ بھٹی اور کراچی کے تمام شہری، ہر بندہ، ہر شہری ہمارا کراچی سٹیزن جو ہے وہ بالخصوص سندھ رینجرز کا شکر گزار ہے، احسان مند ہے۔ آپ ماضی میں چلے جائیے، چند سال پیچھے اگر آپ جائیے تو مہینے میں کتنی اسٹرائکس ہوتی تھیں، کتنی ہڑتالیں ہوتی تھیں، عام دودھ دہی کی دکانیں بند ہوتی تھیں، بیکریز بند ہوتی تھیں، ناشتے کے لیے لوگوں کو کتنی تکلیف کا سامنا ہوتا تھا، اور مطلب گن پوائنٹس پہ لوگوں کی شاپس، دکانیں بند کروا دی جاتی تھیں۔ جو عام ایک سبزی فروش ہے جو ایک ٹھیلا لے کے کھڑا ہوا ہے، ان کے ٹھیلوں کو بند کروا دیا جاتا تھا۔ تو ایک بدترین جو ایک دور تھا، اس بدترین دور سے مطلب یہ جنت نظیر کراچی بنانے میں ہم تہہ دل سے شکر گزار ہیں اپنے سندھ رینجرز کے، اور ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں، سلام پیش کرتے ہیں پورے کراچی کی عوام آج سکھ کا سانس لے رہی ہے۔ آپ یقین کیجیے انصاری صاحب، جب ہمارے بچے بالکل بے خوف و خطر، ہماری بہنیں، ہماری مائیں روڈوں پر اب نکلتی ہیں، تمام ہماری فیشنیبل خواتین بہت ایزیلی فیل کرتی ہیں۔ آج آپ دیکھیں کہ کراچی روشنیوں کا شہر بنا ہے، آج فیملیز جو ہیں ریسٹورنٹ میں بیٹھی ہیں، دوست احباب بیٹھے ہیں، ہمارے بھائی بیٹھے ہیں، ہمارے باپ بیٹھے ہیں، ہمارے بچے، نوجوان طبقہ، سب کے سب آپ دیکھیے کہ مختلف ریسٹورنٹس میں، ہوٹلز میں بیٹھے ہیں، سڑکوں پہ بیٹھے ہیں۔ تو اس کا سہرا جو ہے وہ صرف اور صرف سندھ رینجرز کو جاتا ہے۔ ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں، اور میں ایک فکرے میں ان کو ٹریبیوٹ دینا چاہوں گی کہ ایک پتر ہٹاتے نہیں لکھتے۔ بہت خوبصورت، اور انہوں نے میڈم نور جہاں کے گانے کے آخری چند الفاظ کہے جو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے فوجی جوانوں کے لیے ایک تمغہ جرأت سے کم نہیں۔ یہ تھی میڈم راہیلہ بھٹی صاحبہ، اپنے کام میں بے باک، نڈر، دلیر اور خوش مزاج۔ اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کے اختتام کی جانب جاتے ہیں، اور ان سے نئی نسل کے لیے، خصوصاً کراچی میں رہنے والی ہماری ماں بہنوں کے لیے پیغام لینا چاہوں گا۔ میڈم کوئی پیغام؟ جی بے حد شکریہ، آپ نے میری دل کی بات کہہ دی، اور یہ پیغام جو ہے میں سمجھتی ہوں کہ اگر ہم اس پہ کاربند ہو جائیں تو میں سمجھتی ہوں کہ بہت ہی اچھا رہے گا، اور ہم تو کاربند تھے۔ ایک تو یہ کہ آپ لوگ اپنے وقت کی قدر کیجئے، میں اپنی ماؤں بہنوں سے، اپنے بھائیوں سے، نوجوان سے، اپنے تمام چھوٹے بڑوں سب سے مخاطب ہوں کہ وقت کی قدر کیجئے۔ وہ قومیں، وہ اقوام کبھی بھی ناکام نہیں ہوتی جنہوں نے وقت کی قدر کی۔ دوسرا یہ کہ پلیز خدا را آپ لوگ سچ بولیے، سچ بولیے، جھوٹ کو چھوڑ دیجئے، چونکہ
ہمارے اسلام میں جھوٹ کی گنجائش نہیں ہے. ہم نے جھوٹ سے ہمیشہ دیکھا ہے کہ معاشرہ جو ہے کبھی بھی وہ صحت مند نہیں رہتا. معاشرہ جو ہے وہ کمزور سے کمزور ہوتا چلا جاتا ہے. وقت کی قدر کیجیے, جھوٹ کو چھوڑ دیجئے, اپنے ملک سے محبت کیجئے. خدا را پاکستان جو ہے ایک نعمت ہے. پاکستان اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے. خدا کے لیے پاکستان سے محبت کیجئے, افواج پاکستان سے محبت کیجئے, اپنے پاکستانی ہونے پہ فخر کیجئے. پاکستان زندہ باد, پاک فوج پائندہ باد. جی ناظرین, یہ تھیں میڈم راحیلہ. ہم نے ان سے گفتگو کی, جاننے کی کوشش کی اور اس نتیجے پر پہنچے کہ میڈم راحیلہ ایک پیٹریٹ پاکستانی ہے. میڈم راحیلہ کے دل میں خواتین کے لیے نرم گوشہ, گو کہ یہ خود خاتون ہے, خاتون خانہ ہے, ان کی اپنی فیملی ہے, لیکن آپ دیکھیں کہ آپ جیسی لاکھوں کروڑوں خواتین کی آواز بن کر یہ میدان عمل میں ہے. اس کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ سلیم انصاری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.